नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोशन रास्ते के मुतलाशी तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। मालिक कुन फ़यकून से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरे सामाईन की तमाम परेशानियों को ख़त्म फरमाए और आपके सुकून, इज़्ज़त और रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए। आज हम बात करेंगे कि नमक हमें क्यों मिला और किसकी तरफ से अता किया गया, और क़यामत तक के लोगों की मेहमान नवाजी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कैसे करेंगे। ये जो मुहावरा बोला जाता है कि मैं नमक हराम नहीं हूँ, इसका आगाज़ किस कौम ने किया जो आज तक चल रहा है, और बीबी सारा बछड़े को कपड़े क्यों पहनाती थी और अपने मुंह पर उन्होंने खुद ही तमाचा क्यों मारा। इन तमाम सवालात के जवाबात आज आपको इस वीडियो से मिलेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारे वीडियो को पूरा देखें ताकि आपके इल्म में इजाफा हो। अल्लाह ताला को इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी बहुत पसंद थी, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो नबी थे कि किसी मेहमान के बगैर खुद खाना नहीं खाते थे, और अगर कोई मेहमान नहीं आता तो आप अपने घर से बाहर खड़े हो जाते और गुजरते हुए मुसाफिर या किसी भी शख्स को कहा करते थे कि तुम मेरे साथ खाना खाओ। अल्लाह ताला को इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये आदत बहुत पसंद थी, और इसी वजह से अल्लाह ताला ने एक दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ मेरे खलील, मुझे आपकी मेहमान नवाजी बहुत पसंद है और मैं चाहता हूँ कि तेरी ये मेहमान नवाजी क़यामत तक जारी रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अर्ज़ करने लगे, ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, वो कैसे जारी रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि नमक की मुट्ठी लें और फलां पहाड़ी पर जाकर इसको फिजा में फैला दें। अर्ज़ करने लगे, या अल्लाह फिर क्या होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं इस नमक को पूरी कायनात में फैला दूंगा, और सारी कायनात में, क्योंकि तुम्हारी वजह से नमक फैलेगा और तुम्हारी तरफ से अता किया जाएगा, इसलिए जो भी नमक खाएगा उसका सवाब तुम्हें मिलेगा, और ऐसा ही लिखा जाएगा कि जैसे तुमने ही उसकी मेहमान नवाजी की है। क़यामत तक खानों में नमक की लज़्ज़त पैदा कर दूंगा, और जो भी नमक का बना हुआ खाना खाएगा उसे नमक की नमकीनी महसूस होगी और खाने का लुत्फ आएगा, और सारा सवाब आपके हिस्से में लिखा जाएगा, और ऐसे ही होगा कि यह दावत आपकी तरफ से ही की गई थी। आप अलैहिस्सलाम ने ऐसे ही किया। पहाड़ी पर खड़े होकर फिजा में नमक की मुट्ठी बखेरी और अल्लाह ताला ने पूरी कायनात में हर इंसान तक नमक को पहुंचा दिया। हाँ, अब हमारे खानों में असल मज़ा नमक का ही है। मोहतरम सामईन जानते हैं कि अगर दुनिया भर के मसाले खाने में डाले जाएं, लेकिन खाने में नमक ना हो तो खाने का कोई मज़ा नहीं होता। लेकिन बहुत सारे ऐसे खाने हैं जिन्हें सिर्फ नमक डालकर बनाया जाता है, और वो बहुत लजीज बनते हैं। यानी कि नमक हमारे खाने का ऐसा जुज़ है कि अगर सिर्फ अकेला नमक डाल के खाना तैयार किया जाए तो बहुत ही लजीज खाना तैयार किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि ये जो मुहावरा है कि हम नमक हरामी नहीं करते, ये कैसे स्टार्ट हुआ। असल में ये मुहावरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम का ही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम की ये आदत थी कि जिसके घर से खाना खा लेते थे, चाहे एक टाइम का खाना, यहाँ तक कि अगर नमक भी चख लेते थे, तो सारी ज़िंदगी उस शख्स के साथ दुश्मनी नहीं करते थे, और जिस शख्स के साथ दुश्मनी करनी होती थी उसके घर से ज़रा भी खाना नहीं खाते थे। और अगर किसी ने किसी शख्स के घर से खाना खाया और उसके बाद उसके साथ दुश्मनी की, तो सारी कौम उसको ताना देती और कहा करती थी कि तुमने नमक खाकर हराम किया, यानी कि जिस शख्स के घर से खाना खाया उसी के साथ बेवफाई की है। तो तब ये मुहावरा शुरू हुआ, और ये जुमला आज तक बोला जाता है। इसका एक सबूत हमें कुरान पाक से भी मिलता है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वनब्बिहिम अन दैफि इब्राहीम अल मुकरमीन, इनको इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की खबर दीजिए। इज़ दख़लू अलैहि फ़क़ालू सलामा, जब वो फरिश्ते उनके पास आए तो उन्होंने उनको सलाम कहा। क़ाला सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी सलाम कहा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आने वाले ये मेहमान असल में फरिश्ते थे। वाक़या ऐसे हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्योंकि मेहमान के बगैर खाना नहीं खाते थे, तो बहुत दिन गुजर गए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना नहीं खाया था क्योंकि आपके घर कोई मेहमान नहीं आया था।
اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا میرا خلیل مجھ سے بھوکا نہیں دیکھا جاتا۔ فرشتوں کو حکم دیا کہ انسانی شکل میں میرے ابراہیم خلیل کے پاس جاؤ تاکہ وہ کھانا کھائیں۔ ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب یہ فرشتے آئے، انہوں نے آ کے سلام کہا۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان کے سوال کا جواب دیا اور ان کو مہمان خانے میں بٹھایا، اور فوراً ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ محترمہ حضرت سارہ سلام اللہ علیہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ مہمان آئے ہیں، ان کے لیے جلدی سے کھانا تیار کرو۔ اتفاقاً اس وقت گھر میں اور کوئی جانور نہیں تھا کہ ان کی مہمان نوازی کی جا سکے۔ ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں ایک چھوٹا سا بچڑا تھا جس کو سارہ علیہ السلام پالتی تھی، ان کا خیال رکھتی تھیں۔ روایات میں لکھا ہے کہ سارہ علیہ السلام اس بچڑے کو کپڑے پہناتی تھیں کیونکہ حضرت سارہ کے پاس اس وقت تک اولاد نہیں تھی، اور بچے کا چال آڈ جیسے کیا جاتا ہے ایسے ہی بی بی سارہ اس بچڑے کے ساتھ چال آڈ کرتی تھیں اور اس بچڑے کو کپڑے پہناتی تھیں اور اس بچڑے کو اپنے ساتھ سلاتی تھیں، اس کے ساتھ بہت پیار کرتی تھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بی بی سارہ سے کہا کہ آپ کو اس بچڑے کے ساتھ بڑی محبت ہے، آپ کو دکھ تو ہوگا لیکن مہمان نوازی میں سب کچھ قربان کرنے کے لیے میں تیار ہوں، تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اچھا اجر عطا فرمائے گا، آپ اجازت دیجئے میں اس کو ذبح کر لوں۔ حضرت سارہ نے کہا ٹھیک ہے، آپ ذبح کر لیں۔ قرآن پاک میں ہے فَجَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ، تو ابراہیم علیہ السلام مہمانوں کے لیے لے آئے بھنا ہوا بچڑا، تو یہ وہی بچڑا تھا جس کو بی بی سارہ کپڑے پہناتی تھیں، اور اس بچڑے کے ساتھ ان کا بہت پیار تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مہمانوں کے سامنے کھانا رکھا اور کہنے لگے کہ بسم اللہ پڑھیں، شروع کریں۔ ایسے کہہ کے فوراً خود بھی کھانا کھانے لگ گئے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے بڑے دن سے کھانا نہیں کھایا تھا اور آپ کو شدید بھوک لگی ہوئی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کے کہنے کے بعد بھی مہمانوں نے کھانا شروع نہیں کیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے سوچا شاید یہ شرما رہے ہیں یا تکلف کر رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ پھر مہمانوں سے کھانا کھانے کا کہا، لیکن اب بھی وہ کھانا نہیں کھا رہے تھے، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام تھوڑا سا خوف کھانے لگے اور کہنے لگے جیسے کہ قرآن پاک میں لکھا ہے قَالَ إِنَّا مِنْكُمْ وَاجِلُونَ، کہنے لگے مجھے تو تم لوگوں سے کچھ خوف آتا ہے۔ تو فرشتے کہنے لگے قَالَ لَا تَوْجَلْ إِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، کہنے لگے آپ ڈریے نا، ہم تو آپ کو ایک حلم والے بیٹے کی خوشخبری سنانے آئے ہیں۔ تو فرشتوں نے بتایا کہ ہم اللہ کے فرشتے ہیں، کیونکہ ہمیں کھانے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے ہم کھانا نہیں کھا رہے۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کے دل میں خوف کیوں آیا؟ وہ قوم کی اسی عادت کی وجہ سے خوف آیا، کیونکہ ان کی قوم جس کے ساتھ دشمنی کرنا چاہتی تھی اس کے گھر سے کھانا نہیں کھاتی تھی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے یہ سمجھا کہ یہ مہمان مجھے نقصان پہنچائیں گے یا مجھ سے دشمنی کرنے کے لیے آئے ہیں، اس لیے کھانا نہیں کھا رہے۔ لیکن کیونکہ وہ اللہ کے فرشتے تھے جن کو کھانے پینے کی، نہانے کی، سونے کی کوئی حاجت نہیں ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم آپ کو بیٹے کی خوشخبری سنانے آئے ہیں، تو اس وقت حضرت بی بی سارہ آپ کے پاس کھڑی تھی۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے فَسَقَّتْ وَجْهَهَا، انہوں نے اپنے چہرے پر ہلکا سا تھپڑ مارا۔ حضرت بی بی سارہ نے، جیسے انسان کو یقین نہیں آتا اور وہ خود کو یقین دلانے کے لیے اپنے چہرے کو تھپ تھپایا ہے، یہ سوچتے ہوئے کہ میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہی، کیا سچ میں اللہ تعالیٰ مجھے بیٹا عطا فرمائے گا؟ تو اس وجہ سے انہوں نے اپنے چہرے پر ہلکا سا تھپڑ مارا تاکہ ان کو فرشتوں کی اس بات کا یقین آ جائے۔ تو فرشتوں نے ان کو یقین دلایا اور پھر خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا دے گا، جو کہ صرف بیٹا ہی نہیں ہوگا بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو نبی بنائے گا، یعنی کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی۔ اور فرشتوں نے یہ بھی عرض کی کہ آپ کے بیٹے یعقوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ بیٹا بھی دے گا جو کہ یوسف علیہ السلام ہوں گے، یعنی بیٹے اور پوتے دونوں کی خوشخبری سنائی، اور یہ بھی بتایا کہ بیٹا بھی نبی ہوگا، آپ کا پوتا بھی نبی ہوگا، یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام کو بتا دیا گیا کہ اب انبیاء کی نسل، انبیاء کا سلسلہ آپ کی نسل سے چلے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد
ایک روایت میں ہے 70,000 اور ایک روایت میں 40,000 انبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے ہی آئے، اور انہی کی نسل میں سے اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کروڑہا رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور آپ کی آل پاک پر۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔